اس کی نگاہ میں ہر چیز کی اور اس کے دل خوف الہی سے مضبوط ہو اور جس سب کے بچہ حفظ کرے اس کے دل میں اس کا احترام ہو قرآن پاک کی نعمت کا خیال ہو بہت ہو کے احترام کے ساتھ پڑھے محبت کے ساتھ پڑھے مجبور ہو کے نہ پڑھے صحیح بات کہتا ہوں جب یہ صفات پڑھانے والے اور پڑھنے والے پائی جاتی ہیں اس کا دل یقین میں پہنچ کہہ سکے کیسے ممکن ہے کہ آپ عطار کی گلی سے گزریں جو عطر بیچنے والا ہے اور آپ کو خوشبو نہ ملے کیسے ممکن ہے کہ قرآن پڑھیں اور پھر وہ فعل آپ کو حاصل نہ ہو کیسے ممکن ہے میرے آپ حضور علیہ السلام کو سلام پر قرآن پاک نازل ہوا کل بھی اثر پر قرآن پاک نازل ہوا کل بھی اثر پر نازل ہوا اندازہ کیجیے آج تک قرآن پاک کی آیات اور قرآن پاک کی سور اور قرآن پاک کے کلمات لے کر لوگ وظائف کرتے ہیں ان کو خیر ملتی ہے ان کو فلاح ملتی ہے اور ان کو شر سے پناہ ملتی ہے آپ غور کیجیے ہم صرف زبان سے پڑھتے ہیں اور پڑھ پڑھ کے ہماری یہ کیفیت ہو جاتی ہے تو وہ جس کے قلب اثر پر صفت الہیہ کا باقاعدہ نزول ہوا ہو وہ بھی کی برکت ہو جاتی ہے اللہ اکبر بات سمجھ یہ ہے کہ اللہ رب العالمین برکتیں پیدا فرماتا ہے جو بہترین خوش لانے کے ساتھ قرآن پڑھتا ہے اور جن کے قلب پر قرآن پاک نازل ہو ان کی ایک چھوٹی سی نعمت جس سے کہ آپ کے اور ہمارے امام نے بیان فرمایا جس کے قدموں کا دھوبا ہے نہ بھی آیا حضرت شیخ منور رضی اللہ اور حضور اور کافی خلیفہ آپ کو خلیفہ ہے آپ کو انہوں نے حضور کا عمر تقریباً 10-12 سال دور قرآن صاحب نے بہت سکتا ہے عرض کرتے ہیں حضور کو آپ حیات جو اندر علیہ السلام کو مل گیا اور حضرت سکندر جو کرنے اس سے مہرو لے گئے یہ آپ حیات کیا ہے فکر نواز کا وضو فرمائے تھے وضو فرمانے کے بعد آپ نے میں ہاتھ لاؤ ہاتھ کیا اور اپنے گھروں کا پانی ان کے ہاتھ پر اور میں اپنی لوگوں کی سنائی کہ آپ حیات ہے لیکن جب شہر کے لیے کرم میری آپ پڑھیں گے تو پھول پڑھا
یہ دعا کیا پڑھنا ہے رب العالمین ہمارے قبول کی اور جان نہیں ہمارے ہاتھ میں بچے رہیں اے میرے پروردگار ہم انہیں تیری امان میں دیتے ہیں ہم بلال کو عبداللہ کو تیری امان میں دیتے ہیں ہم اس مدد ان کے مدائے کو تیری امان میں دیتے ہیں یا اللہ ان کو ان کے امان میں مسلم امن فرما فقیر آپ سے ڈرتا رہے گا کیونکہ جلدی یہ اچانک معاملہ بن گیا کسی کی فوت بھی نہیں نہ پتہ ان کا پیدا ہونے کا خوف ہو جائے ہاں ہمیں میں دعا کرتا ہوں ہم لوگوں کے لیے اللہ سبحانہ و تعالی مولانا محمد مولا علی سید مولا محمد مولا علی اللہ ربنا اتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار یا اللہ یہ میرے پروردگار ہم سے فضل و کرم فرما یا اللہ ہماری مدارس کو بھی اپ قبول و ترقی عطا فرما یا اللہ یہ میرے پروردگار ہم سے کرم فرما دین معاملین ہم سے